صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کرم حسن فر علی بخاری کا چار سو ہے نگر نگر ہے. سوالی جاتا نہیں ہے خالی کرم حسن فر کا آج پر ہے. کرم حسن فر کا آج پر ہے. علی کے فقر و غنا کا مظہر جو دیکھنا ہے تو دیکھو ان کو. بناتی ذرے کو بھی ستارہ ہمارے مرشد کی ہے. بناتی ذرے کو بھی ستارہ ہمارے مرشد کی ایک نظر ہے. خزینہ علم و فن حسن فر حیران کے انجمن حسن فر ہے. وارث شاہ کرم والا جہاں کے ولیوں میں معتبر ہے. ہے وارث شاہ کرم والا جہاں کے ولیوں میں معتبر ہے. محبتوں کا امین بھی ہے علی کا در سمین بھی ہے. ہے اہل دل دلوں پہ بھی رکھتا یہ نظر ہے. ہے اہل دل کے دلوں میں رہتا دلوں پہ بھی رکھتا یہ نظر.